अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 360 और मैं हूं आपका मेज़बान एहतशाम खान। एक सुनहरी दौर था जब पूरे पाकिस्तान के साथ साथ दुनिया भर से या ज़िला खैबर पे यहाँ पे सियाह आते थे और ये जो खैबर सफारी ट्रेन के लिए जो ये 42 किलोमीटर तवील ये ट्रैक बिछाई गई है। इस पे जो खैबर सफारी ट्रेन था वो हर इतवार को यहाँ पे आता था। पाकिस्तानी जो सियाह थे, साथ में से पूरी दुनिया के जो सियाह थे, इस ट्रैक से पेशावर से लेकर तोरखम बॉर्डर तक जाते थे। यहाँ पे चूँकि टूरिज़म स्पॉट्स भी है, साथ में से हम देखे तारीख़ी दर्रा खैबर और यहाँ पे बहुत से हिस्टोरिकल पॉइंट्स थे। तो यहाँ पे जो मकामी लोग हैं उनको रोज़गार के मौके भी थे। जब 2007 में यहाँ पे जब फिर जो तूफ़ानी बारिशें हुई, सैलाब हुई, इसमें से ये जो रेलवे ट्रैक है, तारीख़ी रेलवे ट्रैक है, वो इसमें से जो बहुत से पुल थे वो पानी में बह गए थे। जिसके बाद ये रेलवे ट्रैक 2007 में, उसके बाद यहाँ पे चूँकि अमन व अमान की सूरत हाल भी ख़राब थी, तो उस वक़्त के बाद ये जो तारीख़ी ट्रैक थी वो मुअत्तल की गई थी। जो खैबर सफारी ट्रेन था वो उसका सर्वे जो था वो मुअत्तल किया गया था। ये तारीख़ी लिहाज से अगर हम देखें तो ये जो रेलवे ट्रैक है, हम अगर देखें तो यहाँ पे वीरानी का बिल्कुल मंजर पेश कर रहा है। ये 42 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक है जो पेशावर से लेकर फिर ज़िला खैबर से होते हुए जो ज़िला खैबर के संगलाख पहाड़ है उससे होते हुए तोरखम बॉर्डर अफ़गानिस्तान तक जाती है। इसमें तकरीबन 1920 में ये 1920 से लेकर 1926 तक ये तारीख़ी ट्रैक बनाई गई थी। इसमें जो है तकरीबन जो ये खैबर दर्रा खैबर के जो तारीख़ी मकाम है, दर्रा खैबर है, उसके संगलाख पहाड़ों को में से तकरीबन 34 सुरंगें जो है वो कूदी गई थी और ये रेलवे ट्रैक बिछाई गई थी। इसमें तकरीबन 92 के करीब पुल भी है। लेकिन हम देखिए सूबाई हुकूमत जो है वो टूरिज़म पे उनकी बहुत तवज्जो है, लेकिन हम ये देखें तो ये तारीख़ी जो रेलवे ट्रैक है वो वैसे की वैसी पड़ा है, एक वीरानी का मंजर पेश कर रहा है। इस वक्त यहाँ पे मेरे साथ एक मकामी बाशिंदा मौजूद है, उनकी तरफ बढ़ते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये जो तारीख़ी ट्रैक है, रेलवे ट्रैक है, ये इंतहाई बदहाली टूट फूट का शिकार है जगह जगह पे, वो इसके बारे में क्या कहते हैं। जी, सबसे पहले अपना नाम बताएं। जी, मेरा नाम खानीजान अफरीदी है, मैं यहाँ जमरोद का रहने वाला हूँ। मैं ख़ुद यहाँ जब बच्चा था, यहाँ कर जो सियाह आते थे और मुकामी जो थे या बाहर के मुल्कों से आते थे उसके साथ घुल मिल जाते थे। बैंड बाजे वाले भी थे, यहाँ आते थे। बहुत ही खूबसूरत मंजर होता था। यहाँ सियाह उतर कर तारीख़ी बाब खैबर के मुकाम पर जाकर वहाँ तारीख़ी असरात को देखते। तारीख़ी किला जो है खैबर फोर्ट, उसका भी विज़िट करते और वहाँ से फिर रेल गाड़ी में बैठकर इसी ट्रैक से लंडी कोतल तक जाते थे, जहाँ शागई के मुकाम पर रोक कर फिर वहाँ के तारीख़ी मुकामात को देखते और वहाँ के लोगों से घुल मिल जाते थे। ये जो ट्रैक है अब तकरीबन 2007 सैलाब के आने से मुअत्तल हुई है और 2007 आपने बिल्कुल बात की 2007 में जो सैलाबी बारिशें हुई थी, तूफ़ानी बारिशें हुई थी, उसके बाद चूँकि उस टाइम पे 2007 में अमन व अमान की सूरत हाल भी ठीक नहीं थी, तो उसके बाद ये सर्विस जो थे वो मुअत्तल कर दी गई थी। आप क्या समझते हैं ये रौनकें वापस लाने के लिए, रौनकें बहाल करने के लिए ये ट्रैक पे सूबाई हुकूमत को काम करना कितना ज़रूरी है? जी, ये इसको बहाल करना तो बहुत ज़रूरी है मुल्क की तरक्की के लिए, मुल्क के एक्सपोर्ट इम्पोर्ट के लिए, क्योंकि ये इस ट्रैक के बहाली से रशिया तक जो ममालिक आते हैं, अफ़गानिस्तान, अज़रबैजान, ताजिकिस्तान, कज़ाकिस्तान, ये इन सब से हमारी तिजारत के नई राहें खोलेंगे और मुकामी लोगों जहाँ भी है इस ट्रैक के वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। रोज़गार के मौके इन लोगों को मिल सकते हैं और कौमी ख़जाने को इसका बहुत बड़ा फ़ायदा मिल सकता है। इस ट्रैक की बहाली से दोबारा दुनिया भर से सियाह कर यहाँ के तारीख़ी मकामात से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। और रेलवे ट्रैक के अतराफ़ जो है, इस पर जो ट्रेन बंद हो गई है तकरीबन 2007 से, इसके अतराफ़ में लोग
چھوٹے بڑے روزگار پہ لگے ہوئے ہیں جو تجاوزات کے زمرے میں بھی آتے ہیں، لیکن میری تجویز ہے حکومت سے کہ اس ٹریک کے جو حدود ہے ریل پٹری کے اس کو لیس پر دیا جائے ان لوگوں کو، اور تجاوزات کے لیے اس کو حدود مقرر کیے جائے، قومی خزانے کو اس کا فائدہ ہوگا۔ دوسری بات، پشاور صدر سے لے کر لنڈی کوتل تک جو ٹریل بچھی گئے ہے اس پر سینکڑوں کی تعداد میں ملازمین بھرتی ہے۔ جی بالکل آپ نے ملازمین کی بات کی، ہم اگر بات کریں پشاور سے لے کر تورخم بارڈر تک تو اس پہ سینکڑوں ملازمین بھرتے ہوئے ہیں۔ یہ حکومت جو خزانہ ہے اس کو نقصان بھی پہنچ رہا ہے، ان ریٹرن اس کے بدلے میں کوئی خاص ریونیو نہیں ہے، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جی اس پر جو ملازمین ہے اس کے اب گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ڈیوٹی ہے نہیں جو کر سکے، یہ خزانے پر بوجھ بن گئے ہیں۔ پشاور جو صدر ریلوے اسٹیشن ہے اس سے لے کر لنڈی کوتل تک سینکڑوں ملازمین مفت میں تنخواہ لے رہے ہیں، گھر پر بیٹھ کر ہر کوئی کاروبار کر رہا ہے، اور اس کی بحالی کے لیے نہ آواز اٹھائی ہے، نہ اس میں یہ ایمانداری ہے کہ میں تو ڈپٹی نہیں کر رہا ہوں، کسی اور جگہ میری ڈپٹی لگا دو، یا میں اس پر جو تنخواہ مجھے مل رہی ہے اس وقت تک میں یہ تنخواہ نہیں لے سکتا جس وقت تک اس پر دوبارہ ٹرین بحال نہیں ہوتی۔ تو یہ ایمانداری ہم لوگوں میں نہیں ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ ان ملازمین کی چھان بین کرے اور اس کا جو بوجھ ہے خزانے پر اس کو کام کیا جائے، اور اس کی بحالی کے لیے جلد از جلد اقدامات کیے جائے۔ حکومت سے یہاں کے باشندوں کا اور پورے پاکستان کا یہ مطالبہ میرے خیال سے ہے کہ یہ بحال ہو جائے اور تجارتی سرگرمیاں دوبارہ شروع ہو جائے۔ یہاں مکمل امن و امان ہے۔ اب پچھلے کچھ سالوں سے امن و امان کی صورتحال خراب تھی، اب شکر الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، پاک فوج کی قربانیوں سے مکمل امن و امان ہے تورخم سے لے کر واگا تک۔ تو اس ریلوے اسٹیشن کو فوراً سروے کی جائے، اس ریلوے اسٹیشن کی، اس ریلوے ٹریک کی، اور اس کی بحالی کے لیے جلد از جلد اقدامات کیے جائیں۔ میرا نام محمد حارث ہے، میں نیو آبادی کا رہنے والا ہوں۔ یہاں جو ٹریک ہے 2007 کی بارشوں کی وجہ سے یہ تباہ اور برباد ہو چکی ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ اس کی مرمت کی جائے اور یہاں کے لوگوں کو روزگار مل جائے اس ٹرین کی وجہ سے، اور یہاں کے اور دنیا بھر سے یہاں پر سیاح آ جائے۔ اور ہم نے تو ٹرین دیکھی بھی نہیں، ریلوے ٹریک ہے اور ہم نے ٹریک نہیں دیکھے، بہت اچھا لگے گا، لطف اندوز ہو گئے ہم یہاں کے لوگ بھی۔ یہاں پر تو امن بھی ہے، پچھلے سالوں سے امن نہیں تھی، لیکن پاک فوج کے محنتوں سے یہاں پر امن آئی اور یہاں پر اب کوئی حالات گڑبڑ نہیں ہے۔ یہ جو ٹنلز ہے کافی زیادہ تاریخی اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ یہ جو سفاری ٹرین ہے اس کی ایک الگ تاریخ ہے، لیکن یہ جو ٹنلز بنائے گئے ہیں 34 ٹنلز ہے، ان کی ایک الگ تاریخ ہے۔ کچھ ٹنلز میں سے 1923 کو تعمیر کیے گئے تھے، کچھ جو ہے 1925 کو تعمیر کیے گئے تھے، مختلف لمبائی ہے اس ٹنلز کا۔ جو خوبصورت بات ہے اس ٹنلز کی وہ یہ ہے کہ یہ پہاڑوں کے بیچوں بیچ واقع ہے۔ جب بھی سیاح آتے تھے دنیا بھر سے تو وہ لنڈی کوتل تک سفر کرتے دوران جو ہے یہ قدرتی نظاروں سے لطف اندوز ہوتے تھے، کیونکہ اس جیسا جو ٹریک ہے وہ دنیا میں بہت کم ممالک ہے جس میں سے اس طرح کا ٹریک ہے، لیکن اب یہ خستہ حالی کا شکار ہے۔ کچھ جو ٹنلز ہیں وہ گر گئے ہیں، کچھ گرنے والے ہیں، تو اگر حکومت نے اب بھی اس پر توجہ نہ دی تو یہ مکمل جو ہے ختم ہو جائے گی۔ جی ناظرین، تو آپ نے یہاں پہ جو مقامی باشندے تھے ان کی باتیں سنی، اس سے ہماری بات ہو گئی۔ یہاں پہ اس وقت ہم جس اسٹیشن پہ موجود ہیں یہ تاریخی جو باب خیبر کا دروازہ ہے اسے تقریباً کچھ لگ بھگ 500-600 گز یعنی ½ کلومیٹر کے فاصلے پر ہے جمرود اسٹیشن ہے، اور جنوبی ایشیا کے اس عجوبے کا جو بیشتر حصہ تھا وہ 2007 کی طوفانی جو سیلاب اور بارش تھی ان کی وجہ
وجہ سے تباہ ہو گئی ہے، تاہم اس کے بعد حکومت نے اس کی بحالی پہ کوئی خاص توجہ نہیں دی ہے۔ جگہ جگہ پہ یہ تاریخی ریلوے ٹریک بدحالی کا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ ہم دیکھیں یہاں پہ کمروں کو بھی تالے لگائے گئے ہیں، یہاں پہ نہ کوئی سیکیورٹی ہے، یہاں پہ نہ کوئی چوکیدار ہے، ہر جگہ جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ حکومت کو اس کی بحالی اور تعمیر پہ توجہ دینی چاہیے۔ اگر حکومت، صوبائی حکومت، چونکہ صوبائی خیبر پختونخوا کی حکومت ٹورزم پہ بہت کام کر رہی ہے، اگر حکومت اس تاریخی ریلوے ٹریک پہ کام کرے، اس کی بحالی پہ کام کرے، اس کی تعمیر پہ کام کرے، تو یہ ٹورزم کو سپورٹ کرنے کے ساتھ ساتھ، پروموٹ کرنے کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو ہمارا پڑوسی ملک ہے افغانستان اور ساتھ میں سے جو وسطی ایشیا ممالک ہے، اس کے ساتھ پاکستان کی تجارت جو ہے وہ کئی گنا بڑھ سکتی ہے۔ احتشام خان، نیوز 360 خیبر۔